अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। लजना इमाइला की तंजीम के 100 बरस पूरे हुए। देखा जाए तो इस खूबसूरत सफ़र का आगाज़ एक चिट्ठी से होता है जो कि एक 13 साला बच्ची ने अपने वालिद की वफ़ात के अगले ही रोज़ हज़रत खलीफतुल मसीह सानी रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की तरफ रवाना की। वो लिखती हैं, गुजारिश है कि मेरे वालिद साहिब ने मरने से 2 दिन पहले मुझे फरमाया कि हम तुम्हें चंद नसीहतें करते हैं। मैंने कहा फरमावें, मैं इन पर इंशाअल्लाह अमल करूंगी। तो फरमाया कि ये बहुत कोशिश करना कि कुरान आ जाए और लोगों को भी पहुँचे, और मेरे बाद अगर मियाँ साहिब खलीफा हों तो उनको मेरी तरफ से कह देना कि औरतों का दरस जारी रहे। इसलिए आपको अर्ज किए देती हूँ और उम्मीदवार हूँ कि आप कबूल फरमावेंगे। मेरी भी ख्वाहिश है और कई औरतों और लड़कियों की भी ख्वाहिश है कि मियाँ साहिब दर्स कराएं। आप बराहे मेहरबानी दर्स सुबह ही शुरू करा दें। मैं आपकी निहायत मशकूर ममनून होंगी। अमतुल हई बिनते नूरुद्दीन मरहूम। तो गोया आप हज़रत खलीफतुल मसीह अव्वल रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की साहिबजादी थीं, जो एक बला की ज़हीन और तालीम की लगन रखने वाली बच्ची थीं। आप ही की तहरीक पर हज़रत खलीफतुल मसीह सानी रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने 15 दिसंबर 1922 को एक मजमून लिखा जिसमें अव्वलीन मुखातिब तो कादियान की ही ख़वातीन थीं, मगर दरअसल ये एक बैनुल अक़वामी तंजीम की ही बुनियादी दस्तावेज़ थी। इससे पहले कि तमाम इस किस्म के सिलसिलों में सिर्फ मर्दों का ही हिस्सा हुआ करता था, लेकिन उस वक्त तक इनकी भी कोई अपनी मुनज़्ज़म शक्ल न थी, चूँकि सबसे पहली तंजीम जिसका कि क़याम अमल में आया वो लजना इमाइला की ही थी, जिसके बुनियादी मकासद में सबसे अहम मकसद इनकी दीनी तालीम और दुनियावी तालीम था। तारीख से इस बात का पता चलता है कि इल्म हासिल करने का एक शौक़ और लगन इनको आने वाले वक्त में एक मुनज़्ज़म शक्ल दे गया। फिर इस बात का भी पता चलता है कि एक मर्तबा हज़रत खलीफतुल मसीह राबे रहमहुल्लाह ताला की नानी जान हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलातु वस्सलाम के घर तशरीफ़ लाई हुई थीं। फरमाने लगी कि मर्द हज़रात तो आपकी तकरीर भी सुन सकते हैं और दरस भी, मगर हम मस्तूरात इस फैज़ से महरूम हैं, हम पर भी कुछ रहमत होनी चाहिए। इस बात पर आप अलैहिस्सलाम बहुत खुश हुए और फरमाया, जो सच्चे तलबगार हैं इनकी खिदमत के लिए हम हमेशा तैयार हैं। हमारा यही काम है कि हम इनकी खिदमत करें। और इस रोज़ के बाद से ही ख़वातीन के लिए बाकायदगी से इस तरह के सिलसिले जारी हो गए। ख़वातीन दीनी तालीम हासिल करती रहीं और कुरान पाक सीखती रहीं, और सीख कर वो आगे सिखलाने लगीं। ज़माने बीते और इन छोटी छोटी मशलों से आज हम एक जहान को रोशन होता देखते हैं। एक दिए से कई दिए और रोशन होते चले गए, और यूँ हमारी अब एक मुनज़्ज़म तंजीम के तहत 100 बरस पूरे होते हैं। काम की नौयत बिलाशुबह वक्त ने बदल डाली, पर निभाने वाले कभी न बदले। हम लजना इमाइला जमात अहमदिया की इमारत की एक मजबूत दीवार बिल्कुल बाकी की और 3 दीवारों की मानिंद ही, जिनका कि अपनी अपनी जगह पर मजबूती से कायम रहना ज़रूरी ता इमारत मजबूत रहे। हज़रत मसीह मऊद अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमाते हैं, मैं तो तुख्म रेज़ी करने आया हूँ, सो मेरे हाथों ये तुख्म बोया गया और अब वो बढ़ेगा और फूलेगा और कोई नहीं जो इसे रोक सके। बहवाला तज़किरतुश शहादतैन रूहानी खज़ाइन जिल्द 20 सफ़ा 67। ये पेश गोई जिस शान से पूरी होती दिखाई देती है, इसको बयान करने के लिए शायद अल्फाज कम पड़ जाएं। आप जिस सिमत भी चाहें नज़र उठाकर तरक्यात के सिलसिले देख सकते हैं। लंगर खाने के सिलसिले जो हज़रत अम्मा जान की रसोई से ही शुरू हुए, आज दुनिया के कोने कोने में चलते हुए दिखाई देते हैं। हज़रत मुस्लिह मऊद रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की जिस दस्तावेज़ का हमने आगाज़ में जिक्र किया वो लजना इमाइला का एक लाहा अमल था। उसमें बतलाया गया कि हमारी पैदाइश की गर्ज़ व गायत क्या है। बतलाया गया कि जहाँ मर्दों की कोशिशों की ज़रूरत है, वहीं ख़वातीन की कोशिशों की भी ज़रूरत है, तब वो भी खुदा के फजलों की वारिस बन सकें। इस मकसद के हसूल के लिए 17 अमूर हज़रत खलीफतुल मसीह सानी रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने तजवीज़ फरमाए। इनका खुलासा कुछ यूँ है, इल्म हासिल करना और दूसरों तक इस इल्म को पहुँचाना, इस्लाम की हकीकी तालीमात जानकर इन पर अमल करना, जमात में इत्तफाक और वहदत की रूह कायम रखने की कोशिश करते रहना, अखलाक और रूहानियत की इस्लाह की हम वक्त सही करते रहना, बच्चों में खुदा, रसूल खुदा हज़रत मसीह मऊद अलैहिस्सलातु वस्सलाम और खुलफ़ाए कराम की मोहब्बत पैदा करना,
خلافت کی اطاعت کا درس دینا، ہر قربانی کے لیے تیار رہنا، ایک دوسرے کی مدد کرنا، ایک نظام کے پابند رہنا، مل جل کر کام کرتے ہوئے ایک دوسرے کی غلطیوں کی پردہ پوشی کرنا۔ پھر یہ شرط کہ کارکن وہی بنائی جائیں جو کہ ان خیالات سے پوری طرح متفق ہوں۔ غریب اور امیر میں کوئی تفریق نہ ہو، دونوں میں محبت اور مساوات پیدا کرنے کی کوشش کی جائے۔ سب مرد بھائی بھائی ہیں اور سب خواتین بہنیں بہنیں ہیں۔ کسی بھی نئے کام کے آغاز پر کسی کے ہنسی ٹھٹھا کی پرواہ نہ کی جائے۔ ان نکات کا آخری نقطہ یہ تھا کہ سب مدد اور سب برکت اور سب کامیابیاں اللہ کی طرف سے آتی ہیں، اس لیے دعا کی جاوے اور کروائی جاوے تاہم ہم اپنی پیدائش کے مقصد کو احسن طور پر پورا کر سکیں اور ہمارا خاتمہ بخیر ہو۔ آئندہ آنے والی نسلوں کی بھی اللہ تعالیٰ اپنے فضل سے رہنمائی کرے اور اس کام کو اپنی مرضی کے مطابق ہمیشہ کے لیے جاری رکھے، یہاں تک کہ دنیا کی عمر تمام ہو جائے۔ پھر حضرت مصلح موعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ جو ان خیالات سے متفق ہیں اور اس پر عمل کرنے کے لیے تیار ہیں، وہ اس کاغذ پر دستخط کر دیں۔ بحوالہ تاریخ احمدیت جلد 4 صفحہ 304 سے 306۔ اس کاغذ پر 14 خواتین نے دستخط کیے، جن میں سے سب سے پہلا نام حضرت ام المومنین ام محمود حضرت نصرت جہاں بیگم صاحبہ کا تھا۔ یہ دستخط کنندگان 25 دسمبر 1922 کے روز حضور انور کے ارشاد پر حضرت اماں جان رضی اللہ تعالیٰ عنہا کے گھر پر جمع ہوئیں، جہاں حضرت خلیفۃ المسیح ثانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان سے خطاب فرمایا اور یوں باقاعدہ طور پر لجنہ امائلہ کی تنظیم وجود میں آئی۔ حضرت اماں جان رضی اللہ تعالیٰ عنہا لجنہ کی سب سے پہلی پریزیڈنٹ منتخب ہوئیں اور منتخب ہونے کے بعد آپ نے حضرت سیدہ ام ناصر صاحبہ کا ہاتھ پکڑ کر ان کو کرسی صدارت پر بٹھا دیا۔ بحوالہ الفضل 8 فروری 1923۔ حضرت سیدہ محمودہ بیگم ام ناصر صاحبہ کی صدارت کا یہ سلسلہ خدا کے فضل و کرم سے 36 برس تک جاری رہا۔ اور کیا آپ کو خبر ہے کہ سب سے پہلی لجنہ امائلہ کی جنرل سیکرٹری کون منتخب ہوئیں؟ یہ وہی 13 سالہ بچی تھیں جنہوں نے کہ حضرت خلیفۃ المسیح ثانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو چٹھی لکھی تھی، یعنی کہ حضرت سیدہ امت الحی صاحبہ، جو کہ حضرت خلیفۃ المسیح اول کی بیٹی تھیں اور حضرت خلیفۃ المسیح ثانی کی اہلیہ بھی۔ 1924 میں سیدہ امت الحی صاحبہ کی وفات ہو گئی، جس کے بعد حضرت سارہ بیگم صاحبہ زوجہ حضرت مصلح موعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ جنرل سیکرٹری کے عہدے پر فائز رہیں، جن کی وفات کے بعد یہ ذمہ داری حضرت ام طاہر یعنی کہ مریم النساء صاحبہ نے سنبھالی۔ 1958 میں حضرت سیدہ ام ناصر صاحبہ کی رحلت کے بعد حضرت مریم صدیقہ صاحبہ یعنی کہ چھوٹی آپا صدر لجنہ امائلہ منتخب ہوئیں اور 1999 تک اپنی غیر معمولی خوبیوں اور قابلیت کے ساتھ اپنے فرائض کو انجام دیتی رہیں۔ تو گویا یہ تمام سلسلے ایک دو روز کے نہ تھے۔ ہم میں سے جس پر خدائے باری تعالیٰ کا فضل ہوا وہ اپنے اپنے قدموں کے نشان ان راستوں پر چھوڑتا چلا گیا۔ کہیں ہم نے لوائے احمدیت کا سوت کاتا تو کہیں برسوں کی خواہش پر کلائیوں میں سونے کے کنگن آتے ہی اتار کر خدا کی راہ میں دے دیے۔ کہیں ہمارے ہاتھوں کی انگلیوں کے نشان مسجدوں پر لگے گنبدوں میں دکھائی دیے، کہیں بریسٹ کینسر کی فنڈ ریزنگ کے لیے مارچ کیے تو کہیں کووڈ کے مشکل ترین دور میں سکربز سیتی ہوئی دکھائی دیں، کہیں ہم عہد اٹھائے بیٹھے ہیں ویسٹ افریقہ سیرا لیون میں عائشہ میٹرنیٹی یونٹ بنانے کا، جہاں پر ہر 100,000 میں سے 1360 مائیں بچے کی پیدائش کے دوران اپنی جان سے ہاتھ دھو بیٹھتی ہیں۔ مسجد فضل لندن لجنہ امائلہ کی قربانیوں کا جیتا جاگتا ثبوت ہے۔ یہ تمام یورپ اور انگلستان میں بنائی جانے والی سب سے پہلی مسجد تھی، جس کی بنیاد 1924 میں حضرت مصلح موعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے ہاتھوں رکھی۔ آج 100 برس کا ہوتے ہوئے لجنہ امائلہ UK نے ملک بھر کی زمین پر 100,000 پیڑ لگانے کی ٹھانی ہے۔ لجنہ امائلہ کے 12 معلومات اکٹھی کرتے ایک تحریر ہماری نظر سے گزری جو کہ حضرت مصلح موعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تھی۔ پڑھتے سمے یوں لگا کہ جیسے کوزے میں دریا بند کیا ہو۔ آپ نے ہدایت کی کہ جو بھی لجنہ ممبر قیادت کے لیے چنی جائے خیال رکھا جائے کہ اس میں یہ خواص ہوں۔ وہ کچھ یوں تھے کہ طبیعت غصے والی نہ ہو لیکن افراد پر حکومت کر سکے، کام کرنے والی ہو صرف روب ہی روب نہ ہو،
اپنے منشا کو منوا سکے اور خود بھی ماننے والی ہو. کوئی ایسی حرکت نہ ہو جس سے کہ حکومت پائی جائے. روب نرمی، حلم، علم اور محبت سے ہوا کرتا ہے. سخت الفاظ بالکل استعمال نہ ہوں. بحوالہ استفادہ از تاریخ لجنہ امائلہ جلد اول صفحہ 71 تا 72. دسمبر 1922 میں لجنہ امائلہ کا قیام عمل میں آیا اور 1924 میں پہلی مجلس مشاورت ہوئی، جس کی رپورٹ سے پتہ چلتا ہے کہ اس چھوٹے سے عرصے میں ہی 4 درسگاہیں قادیان میں قائم ہو چکی تھیں، جہاں قرآن پاک پڑھایا جاتا، عربی زبان کی تعلیم دی جاتی، حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کے نوٹس پڑھے جاتے، نیز متعدد مسائل ڈسکس کیے جاتے. کشتی نوح اور دیگر چند کتب بھی نصاب کا حصہ تھیں. بحوالہ تاریخ لجنہ امائلہ جلد اول صفحہ 129. وقت آیا کہ ان 4 درسگاہوں سے پڑھنے والیوں نے آگے بڑھانا شروع کر دیا، اور پھر کیا تھا کہ قادیان کی بستی میں تو سمجھیں ایک تعلیمی انقلاب ہی رونما ہو گیا. 1925 میں قادیان کی بستی میں ایک اسکول کی بنا پڑی، جس کے بارے میں حضرت مسلح موعود فرماتے ہیں کہ یہ میرا ایک علمی درخت ہے. پہل تو یہ اسکول پرائمری تک ہی تھا، لیکن بعد کے برسوں میں اسے مڈل تک کر دیا گیا. احمدی خواتین کے رسالے مصباح کا اجرا 15 دسمبر 1926 کو ہوا. 1947 میں ہجرت درپیش ہوئی اور قادیان دارالامان کے بعد ہمارا دوسرا مرکز روا قرار پایا، جہاں آ کر بھی حضرت چھوٹی آپا کی صدارت میں ہی کام ہوتا رہا. 14 فروری 1955 کو لجنہ امائلہ کا عہد نامہ منظور ہوا، جسے کہ آج بھی ہم اپنے جی جان سے دہراتے ہیں. حضرت مسلح موعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ہاتھوں یہ پودا لگا، پھلا پھولا، جس کی آبیاری آپ 43 برس کر پائے، جسے دیکھ دیکھ کر آپ خوش ہوتے اور گاہے گاہے رہنمائی فرماتے. آج پلٹ کے دیکھا جائے تو ماضی کے دریچوں سے وفا، خلوص، محبتوں اور قربانیوں کی بازگشت سنائی دیتی ہے. تحریک جدید کا آغاز ہوا اور واقفین بیرون ملک جانے لگے. یہ وہ دور تھا جب کہ جماعت کے خزانے میں اتنی رقم نہ ہوتی تھی کہ واقفین کو ہی مہینے کی تنخواہیں باقاعدہ طور پر دی جا سکیں. اس دور کے ہی ایک واقف زندگی کی بیٹی بیان کرتی ہیں کہ ہم بہت سے بہن بھائی تھے. کئی روز ہمارے گھر پہ سالن نہ بن پاتا تھا. ہم نلکا گیڑ کر روٹی بھگو کر نرم کر لیتے اور اس پر نمک مرچ ڈال کر کھا لیا کرتے تھے. تو ایسے حالات میں واقفین کو بما اہل و عیال بیرون ملک بھجوانے کا تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا تھا. وہ اکیلے ہی جایا کرتے تھے اور برس ہا برس بیت جایا کرتے. پیچھے سے ہر گرم و سرد کا مقابلہ ان کی بیگمات تن و تنہا خدا کے آسرے پر کیا کرتی، یہاں تک کہ بچے ہوش سنبھالنے لگتے اور پوچھا کرتے کہ ابا کیا ہوتا ہے یا ابا کسے کہتے ہیں. یقیناً یہی وہ ممبرات تھیں جو دلیری اور بہادری میں مردوں کو پیچھے چھوڑ گئیں. یہ صرف قصے کہانیاں نہیں بلکہ ایسے حقائق ہیں جن کو یاد رکھنا اور دہرانا ضروری ہے. حضرت مسلح موعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا الہام ہے کہ اگر تم 50% عورتوں کی اصلاح کر لو تو اسلام کو ترقی حاصل ہو جائے گی. بحوالہ الفضل 29 اپریل 1944 صفحہ 3. آپ نے احمدی مستورات کی مذہبی، تعلیمی، ذہنی، فکری اور عملی ترقی کے لیے لجنہ امائلہ کی تنظیم کی بنیاد رکھی، اور یہی وہ تربیت یافتہ مائیں تھیں جن کی کوکھ سے سر چودھری ظفر اللہ خان صاحب جیسے اور ڈاکٹر عبدالسلام جیسے سپوت جنمے. حضرت خلیفۃ المسیح ثالث رحمہ اللہ تعالیٰ نے جامعہ نصرت کے سائنس بلاک کا افتتاح کرتے ہوئے فرمایا: اے میری عزیز بچیوں، بڑی ذمہ داری عائد ہوتی ہے آپ پر. آپ نے پوری کوشش کرنی ہے، دنیاوی علوم حاصل کرنے ہیں اور کسی سے بھی علم میں پیچھے نہیں رہنا، مگر آپ کی ہر کوشش ایسی ہونی چاہیے جو آپ کو خدا سے قریب کر دے، نہ کہ دور لے جانے کا موجب ہو. آپ کا زاویہ نگاہ درست ہونا چاہیے. علم سیکھو اور بڑھ چڑھ کے سیکھو اور پھر اسے دنیا میں پھیلاؤ، اور اس طرح خدا تعالیٰ کے بے شمار فضلوں کے وارث بنتے چلے جاؤ. تاریخ احمدیت جلد 28 صفحہ 43. 1984 میں حضرت خلیفۃ المسیح رابع رحمہ اللہ تعالیٰ ہجرت کر گئے اور یوں پھر لجنہ امائلہ کا بین الاقوامی مرکز UK ٹھہرا، اور پھر یہاں سے ایک نئے دور کا آغاز ہوا. حضور فرماتے ہیں کہ یہاں کی ساری نیکیوں کی بنا یہاں کی احمدی خواتین نے ڈالی. اگر یہ میرا سہارا نہ بنتی تو میں نہیں جانتا کہ کس طرح سے میں سارے کاموں سے نبٹ سکتا.
फिर एक और जगह आप लजना को सराहते हुए फरमाते हैं, एक खुला चैलेंज है तमाम दुनिया की खवातीन के लिए, अहमदी खवातीन सी कोई और खवातीन लाकर तो दिखाओ, मुकाबला करके देख लें कि किसी कौम में खवातीन की इतनी भारी तादाद इतने मुस्बित और मुफीद कामों में मसरूफ दिखाई नहीं देगी जैसे कि अहमदी खवातीन दिखाई देती हैं। अपने खुलफाए कराम के ज़ेरे साया सब्र व रज़ाए इलाही, तवक्कल, ज़ुहद और तक़वा की दौलत से माला माल न सिर्फ मर्दों के शाना बशाना ये चली जा रही हैं, बल्कि औलादों की आला तरबियत करके नई नस्लों के ज़रिए जमात को नई और अजीम क़ुव्वत फराहम करती चली जा रही हैं। आज मैं अहमदी औरत को अपने दाएं भी लड़ते देख रहा हूँ और अपने बाएं भी, अपने आगे भी और अपने पीछे भी। आज अहमदी खवातीन उठ खड़ी हुई हैं और उन्होंने हर मैदान में मेरा साथ दिया है। बिगड़े हुए मुआशरे का हर जवाब अहमदी खवातीन हैं। बहवाला अल-फज़ल 30 जुलाई 1999। हज़रत खलीफतुल मसीह खामिस अय्यदहुल्लाहु ताला बिनस्रिहिल अज़ीज़ फरमाते हैं, हया ईमान का हिस्सा है और हया औरत का एक खजाना है, इसलिए हयादार लिबास पहने, माएँ नेक नमूना दिखाएं और पर्दे की बच्चियों को छोटी उम्र से ही आदत डालें। फिर आजकल के साइंसी दौर में इंटरनेट, मोबाइल, सोशल मीडिया वगैरह वक्त ज़ाया करते हैं और बुरे ख्यालात पैदा करते हैं। अहमदी माओं की ये जिम्मेदारी है कि वो अपनी औलाद को इन चीज़ों के गलत इस्तेमाल से और मनफी असरात से बचा कर रखें। फिर फरमाते हैं, हर अहमदी औरत अपनी जिम्मेदारियों को समझे, अपना तकद्दुस कायम रखे और ये एहसास रखे कि हम अहमदी हैं और दूसरों से मुख्तलिफ हैं। याद रखें कि आज की बच्चियां कल की माएँ हैं। अगर इन बच्चियों में अपनी जिम्मेदारियों का एहसास पैदा हो गया तो अहमदियत की आइंदा नस्लें महफूज होती चली जाएंगी। अल-फज़ल ऑनलाइन 28 जनवरी 2020। तो ये तो थी एक तायराना नज़र हमारे माजी पर। चाहे हम अफ्रीकी थे या अमरीकी, चाहे एशियन थे या आइलैंडर, हम सब एक ही झंडे तले जमा थे। हमारे रास्ते जुदा जुदा सही पर मंजिलें एक थीं। हमारे हल्के, हमारी क़यादतें, हमारे ममालिक सब अलग अलग पर लाहे अमल एक, निज़ाम एक, सिलसिला एक। आखिर पर खुदाए बारी ताला से ये दुआ है कि हम और हमारी नस्लें अपनी पैदाइश के मकसद को जानने वाली हों ता उसके बेशुमार फजलों की वारिस बन सकें। इसके साथ ही हमें इजाज़त दीजिए और हमें अपनी दुआओं में याद रखिए। अल्लाह हाफिज़।